الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومرشدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم صدق الله العظيم محترم بزرگو دوستو آج کا دن بڑا بابرکت دن ہے رمضان کے مہینے میں جب مسلمان روزے رکھتا ہے تو رمضان کا مہینہ جب پورا ہوتا ہے تو اللہ رب العزت اسے جو ہے عید الفطر کا موقع نصیب کرتا ہے اور عید الفطر یعنی رمضان پورا ہوا اور شوال کی پہلی ہی تاریخ سے حج کے مہینے شروع ہو گئے اس لیے کہ ہماری شریعت مطہرہ میں حج کے مہینے جو ہے شوال ذی القعدہ اور ذی الحجہ کے 10 دن ہے یہ حج ہوتا ہے ان دنوں میں لیکن حج کے مہینے تب سے شروع ہو گئے یعنی علماء نے یہ لکھا ہے کہ شوال سے آدمی اگر حج کا احرام باندھنا چاہے تو باندھ سکتا ہے اس سے پہلے نہیں باندھنا شوال یعنی عید الفطر کی جو تاریخ یعنی پہلی شوال رمضان کے بعد اس دن سے آدمی عید جو ہے حج کا احرام باندھنا چاہے تو باندھ سکتا ہے حج کے ایام شروع ہو گئے اور 9 ذی الحجہ یہ حج کا دن ہے عرفہ کا دن ہے تو رمضان پورا ہونے پر اللہ رب العزت نے جو ہے عید الفطر کا موقع نصیب کیا اور حج پورا ہونے پر اللہ نے عید الاضحیٰ کا موقع نصیب فرمایا اور ہماری یہ گویا حج کے ساتھ ایک مشابہت ہے اس لیے حج جب جس آدمی کو قربانی کرنی ہے اس کے لیے مستحب عمل یہ کہ وہ آدمی جو اپنے ناخن کو نہ کاٹے اپنے بال وغیرہ کو اور اپنی مونچھوں وغیرہ کو نہ تراشے کہ جس طرح حاجی کرتا ہے اس لیے قربانی کا حکم بھی کیا ہے نماز پڑھنے کے بعد قربانی کرنی ہے جن پر نماز واجب ہے وہ نماز پڑھنے کے بعد قربانی کرے گا کیونکہ حاجی سے مشابہت حاجی جو ہے حتمہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے حجت اللہ البالغہ میں لکھا ہے کہ حاجی سے مشابہت کس طرح ہے کہ حاجی جو ہے عرفہ کے دن کے بعد حج کے دن کے بعد جو قربانی کرتا ہے آج کے دن میں قربانی کرتا ہے اور چونکہ وہاں پر حاجی کے لیے عید کی نماز نہیں ہے تو وہ عرفہ میں جمع ہوتے ہیں عرفہ میں جمع ہونے کے بعد پھر آج کے دن میں قربانی کرتے ہیں تو ہمیں مشابہت یہ رہی کہ ہمارے پاس عرفہ کا دن نہیں لہذا ہمیں عید کے موقع پر وہ سب کو جمع کیا اور جس طرح وہ عرفہ میں جمع ہوئے ہم عید کے لیے جمع ہوئے عید کی نماز کے لیے جمع ہوئے وہ عرفہ کے عرفہ جو ہے عرفہ گزارنے کے بعد اس فرض اس فریضے کو پورا کرنے کے بعد وہ قربانی کریں گے اور ہم اس عید کی نماز کو پڑھنے کے بعد قربانی کریں گے ہم عید کی نماز کو جو پڑھنے کے بعد قربانی کریں گے اب یہ قربانی کوئی معمولی قربانی نہیں تھی اس کا جو پس منظر ہم جو بارہا سنتے ہیں سب سے بڑا امتحان تھا بڑی مدتوں کے بعد بڑی تمناؤں کے بعد اللہ کے سامنے کتنی آہوزاری کرنے کے بعد اللہ رب العزت نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو لاڈلا بیٹا نصیب کیا اور کیسا نصیب کیا قرآن کہتا ہے ربی حب لی من الصالحین تب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا مانگی اے اللہ مجھے نیک لڑکا نصیب فر تو اللہ تعالیٰ فرماتے فبشرناہ بغلام حلیم
ہم نے انہیں حلیم لڑکے کی خوشخبری دی، بردبار لڑکے کی، کہ آدمی پر حالات آنے کے بعد بھی بردباری کے ساتھ، ضبط کے ساتھ، صبر کے ساتھ چلتا رہے۔ جب اللہ نے لڑکا نصیب کیا ہے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو بڑی مدتوں کے بعد لڑکا ملا ہے، اور یہ تو وہ لڑکا ہے جس کی نسل میں امام الانبیاء والمرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس تشریف لانے والی ہے۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا جو ہے نور خود اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی پیشانی میں نظر آ رہا ہے، خود اسماعیل یہ بھی نبی، ان کا نور نبوت، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی نسل میں آنے والے ہیں جن پر نبوت کا سلسلہ ختم ہونے والا ہے، جو تمام نبیوں کے سردار بلکہ دنیا میں بسنے والے تمام انسانوں کے سردار بن کر آنے والے ہیں۔ لہذا پیشانی پر نور ہے اور وقت کے نبی بننے والے، لہذا خوبصورتی بھی وہ تھی۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے بچے سے بڑی محبت تھی، اور محبت میں بہت لاڑ کرنے لگے، پیار کرنے لگے، تو اللہ نے امتحان لیا اور کہا ابراہیم اسماعیل کو جو ہے چھوڑ کر آ جاؤ۔ کہاں چھوڑنا ہے یہ جگہ نہیں بتائی، وہ ہم بتائیں گے، تم اسماعیل کو لو، اس کی والدہ حضرت ہاجرہ کو لو اور چلو۔ لے کر چلے، بیچ میں منزل آئی تو ابراہیم نے پوچھا حضرت جبرائیل سے یہاں پر ٹھہرنا ہے؟ کہا نہیں، یہاں پر نہیں ٹھہرنا۔ چلو، اس طرح منزلیں پار کرتے کرتے ایسے میدان میں آ گئے، نہ شجر ہے نہ حجر ہے، نہ انسان ہے نہ چرند ہے، نہ پرند ہے نہ درند ہے، ایسی جگہ پر آ کر کہا یہاں پر ٹھہر جاؤ، اس لیے کہ وادی بھی ایسی تھی۔ ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم، اللہ میں اپنی اولاد کو ایسی جگہ پر چھوڑ کر آیا ہوں، اپنے گھر والوں کو ایسی جگہ پر چھوڑ کر آیا ہوں جہاں کھیتی بھی نہیں ہوتی، آئندہ ان کے گزارے کا کیا ہوگا؟ لیکن جب اللہ رب العزت نے کی طرف سے حکم آیا کہ یہاں پر اپنے گھر والوں کو چھوڑ دو، چھوڑ دیا۔ یہ دین کی خاطر بڑی قربانی، اپنی اولاد کو، اپنی جوان عورت کو جو چھوڑ کر آ گئے۔ جب آدمی قربانی دیتا ہے تو ضائع نہیں ہوتی، اللہ قربانی مانگتا ہے لیتا نہیں ہے، اللہ قربانی مانگتا ہے لیتا نہیں ہے۔ کیسے؟ میں آگے بتاتا ہوں، خود قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، چھوڑ دیا، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام واپس آ گئے، اب تھولا سا توشا جو کھجورے وغیرہ اور پانی وغیرہ ساتھ میں تھا وہ تو کب تک چلتا، بالآخر ختم ہو گیا۔ اب اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام چھوٹے سے بچے ہیں، وہ بھی بھوک کی وجہ سے بل بلا رہے ہیں، حضرت ہاجرہ یہ جوان عورت ہے یہ بھی بھوک کی وجہ سے پریشان حال ہے۔ اب پریشانی کے عالم میں جب پانی کی پیاس لگی ہے تو اس کو ڈھونڈنے کے لیے حضرت ہاجرہ کبھی صفا پر تو صفا سے مروا پر، مروا سے صفا پر تو صفا سے مروا پر، مروا سے اس طرح 7 چکر لگائے، صفا سے مروا، مروا سے صفا، پھر صفا سے مروا، پھر مروا سے صفا، پھر صفا سے مروا، پھر مروا سے صفا۔ میرے بھائیوں، یہ 7 چکر لگانے کے بعد دیکھا کہ اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہاں رو رہے ہیں، اسماعیل رو رہے ہیں، یہاں پر حضرت ہاجرہ دوڑ لگا رہی ہے۔ اس کی برکت یہ ظاہر ہوئی کہ اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے قدم سے جو ہے اللہ نے زمزم کا پانی نکالا ہے۔ یہاں پر یہ نقطہ سمجھنے کی ضرورت ہے، صرف اسباب اختیار کرنے سے اللہ کی مدد نہیں آتی، اور الٹے الٹے توکل کرنے سے بھی خدا کی مدد نہیں آتی۔ توکل کس کو کہتے ہیں؟ اسماعیل اللہ کی طرف متوجہ ہو کر گویا رو رہے ہیں، اور حضرت ہاجرہ حرکت کر رہی ہے، یعنی وہ اسباب کو اختیار کر رہی، کبھی یہاں جا رہی کبھی وہاں جا رہی ہے، اور یہ اللہ کی طرف متوجہ بھی ہے۔ اس سے پتا چلا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام صرف راتوں کو اٹھ کر امت کے لیے دعائیں نہیں، امت کے لیے پوری پوری رات مانگتے تھے اور دین میں محنت کرتے تھے، رات کو اللہ کی طرف توجہ، اللہ کی طرف متوجہ ہوتے تھے، اور دین میں اسباب کے طور پر محنت کیا کرتے تھے۔ دین دنیا دار الاسباب ہے، دنیا دار الاسباب ہے، صرف توکل، صرف توکل چھوڑ دو اللہ ہی کا۔ اللہ تو سب کچھ کرنے پر قادر ہے، اللہ بغیر کھلائے پیٹ بھرنے پر بھی قادر ہے، لیکن یہ سبق ہمیں دیتے ہیں، شریعت ہمیں سبق دے رہی ہے۔ اسماعیل رو کر اللہ کو منا رہے ہیں، حضرت ہاجرہ محنت کر رہی ہے، تو اللہ نے یہاں جب یہ حرکت ہوئی ہے اللہ نے یہ برکت ظاہر کی ہے، اور ایسی برکت ہوئی ہے قیامت تک کے لیے اللہ نے ہر ایک کو اس نعمت سے نواز دیا ہے۔ زمزم جو پینا چاہے، جس کی مقدر میں اللہ اس کو نصیب کرتا ہے۔ خیر،
حضرت اسماعیل علیہ السلام جب وہاں پھر بڑے ہونے لگے، وہاں قافلے بھی آ کر دیکھا، یہاں پانی کا انتظام بھی ہے، پورا چٹیل میدان تھا، اب وہاں پر قافلے آ کر رکنے لگے اور لوگ بسنے بھی لگے، لیکن ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو پھر سے چند سالوں کے بعد حکم ہوا کہ اپنے بیٹے کی قربانی۔ قال یا بنی انی اری فی المنام فلما بلغ معه السعی قال یا بنی انی اری فی المنام، جب اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام اتنی عمر کو پہنچ گئے، فلما بلغ معه السعی کہ اپنے باپ کے ساتھ چل سکتے ہیں، بعض علماء نے مفسرین نے یہ لکھا ہے 13 سال کی عمر ہو گئی، اور بعض نے لکھا ہے بالغ ہو چکے تھے، خلاصہ یہ ہے کہ اتنی عمر ہو چکی تھی اب اپنے باپ کا سہارا بن سکتے تھے، بڑا باپ ہے، بڑے باپ کا سہارا بن سکتے ہیں۔ ایسے موقع پر اللہ کی طرف سے خواب میں یہ حکم ہوا، اعلان ہوا، ارے اللہ کی طرف سے وحی آئی، میں جو پہلے کہا تھا اللہ قربانی مانگتا ہے قربانی لیتا نہیں ہے، اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انی اری فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى، بیٹے میں خواب میں دیکھ رہا ہوں کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، ذبح کیا نہیں ہے، یوں نہیں کہا بیٹا میں تجھے خواب میں دیکھا ہے میں تجھے ذبح کر چکا ہوں، یہ نہیں کہا، میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، یہ تو ذبح ہوا نہیں ہے ابھی، قرآن نے کیا تعبیر استعمال کی، یہ نہیں کہا ابراہیم، یوں نہیں کہہ رہے کہ بیٹے میں نے تجھے خواب میں ذبح کر دیا ہے، میں خواب میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ میں نے تجھے ذبح کر دیا ہو، بلکہ قرآن یوں کہہ رہا ہے انی اذبحک فانظر ماذا ترى، بیٹے میں خواب میں دیکھ رہا ہوں کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، بتاؤ تمہارا کیا مشورہ ہے، بیٹے سے مشورہ لیا جا رہا ہے، بیٹا بھی اسماعیل جس کی نسل میں ایک ایسا فرد آنے والا ہے جو اللہ کو تمام کائنات سے سب سے زیادہ محبوب ہے، کیا کہا، قال یا ابت افعل ما تؤمر، ابا میں یہ نہیں کہتا تم مجھے ذبح کر دو، میں یہ نہیں کہتا میں تم مجھے چھوڑ دو، میں تو یوں کہتا ہوں یا ابت افعل ما تؤمر، جس چیز کا اللہ نے آپ کو حکم دیا وہ حکم پورا کر دو، اب وہ چاہے مجھے ذبح کرنے کا ہو چاہے مجھے چھوڑ دینے کا ہو، اللہ کا جو حکم ہے آپ کو جس چیز کا حکم دیا گیا وہ حکم پورا کر دو۔ ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، ابا جان میں کوئی بڑا دیندار دعویٰ نہیں کیا، دعویٰ نہیں کیا، میں یوں ہوں، میں ایسا ہوں، میں ویسا ہوں، میں نبی کا بیٹا ہوں اس لیے مجھ میں یہ فلاں فلاں صفت ہے، ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، انقریب ابا تم مجھے اگر اللہ نے چاہا، مجھ میں وہ کیفیت نہیں ہے، میں وہ دعویٰ نہیں کر سکتا، اگر اللہ کی مشیت اور اللہ کی چاہت میرے ساتھ رہی انشاء اللہ، اگر اللہ نے چاہا من الصابرین تو میں صبر کرنے والوں میں سے ہوں گا، یعنی اللہ کی مشیت رہی تو انشاءاللہ میں صبر کروں گا۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے قربانی کو پیش کیا، اپنے بیٹے کو لا کر رکھا، قربانی ہوئی، فلما اسلما وتلہ للجبین، جب دونوں فرما بردار ہو گئے اللہ کے سامنے اپنے سر کو جھکا دیا اور لا کر جو ہے ان کو پیشانی کے بل لٹا دیا، پیشانی کے بل لٹا دیا، پیشانی کس کو، اس کو تو جبہ بولتے عربی میں، وتلہ للجبین، جبین کہا، یعنی بعض نے لکھا ہے کہ بالکل الٹا سلا دیا، بعض نے لکھا ہے یعنی کروٹ پر سلا دیا، اور ذبح کرنا چاہا لیکن ذبح نہیں ہو رہے۔ وَنَادَيْنَاهُ أَيُّهَا إِبْرَاهِيمُ، اللہ نے وہاں سے کہا اے ابراہیم قد صدقت الرؤیا، تو نے اپنا خواب سچ کر دکھایا ہے۔ جب اس بیٹے کے خاطر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے قربانی دی ہے، میرے بھائیوں دین کے خاطر جب آدمی قربانی دیتا ہے، اور میں مال صلاحیت اوقات جان کی نہیں کہہ رہا، اپنے جذبات کی قربانی یہاں پر دی ہے کہ دل کی محبت کو، دل میں جس چیز کو لگایا گیا ہے، دل میں جو چیز لگی ہوئی ہے اس کو اللہ کی راہ میں پیش کرنا، اس لیے قرآن کیا کہتا ہے لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، تم نیکی تب تک حاصل نہیں کر سکتے جب تک اپنی جو ہے محبوب چیز کو اللہ کی راہ میں پیش نہ کر دو۔ تو جب پیش کیا ہے لاڈلے بیٹے کو جو بڑھاپے میں سہارا بننے والا ہے اور آئندہ جا کر نبی بننے والا ہے، جب اس کو پیش کیا ہے، میرے بھائیو اللہ نے ان کی نسل میں ایک ایسے پیغمبر کو، بلکہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد جتنے انبیاء آئے ہیں، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد جتنے نبی آئے ہیں، سارے کے سارے نبی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں آئے ہیں، سب نبی، سارے نبی، ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے حضرت اسحاق، حضرت اسحاق کے بیٹے حضرت یعقوب،
ان یعقوب کا لقب اسرائیل تھا جن کو اور ان کی اولاد کو بنی اسرائیل کہا جاتا ہے، سارے انبیاء بنی اسرائیل میں آئے، اور ایک تمام نبیوں کے سردار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اسماعیل کی اولاد میں آئے، گویا تمام انبیاء حضرت ابراہیم کی اولاد میں آئے۔ اس سے ہمارے علماء نے یہ نقطہ نکالا ہے، جب آدمی دین کے خاطر قربانی دیتا ہے اللہ اسے تو قبول کرتا ہی کرتا ہے، اللہ اس کی نسلوں کو بھی قبول کر لیتا ہے، اللہ اس کی نسلوں کو قبول کرتا ہے۔ اور جس شہر کے اطراف میں یہ قربانی دی ہے، اس منا کے وادی میں جا کر یہ قربانی پیش کی ہے، اللہ رب العزت نے اس شہر کو بلد امین بنا دیا کہ یہاں پر رہنے والا ہی نہیں، من دخلہ کان آمنا، بلکہ جو بھی شہر میں آ جائے گا وہ امن والا ہو جائے گا۔ وہاں پر حالت احرام میں، وہاں پر حرم شریف میں شکار کرنے کی بھی اجازت نہیں، گھاس اکھیڑنے کی بھی اجازت نہیں، من دخلہ کان آمنا۔ اس سے پتا چلا جب آدمی دین کے خاطر قربانی دیتا ہے اللہ اسے قبول کرتا ہے، اللہ اس کی نسل کو قبول کرتا ہے، اور اللہ اس کی بستی کو بھی آباد کر دیتا ہے، اللہ اس کی بستی کو مقبول بنا دیتا ہے۔ اور جب بیت، اور اس کے ساتھ ساتھ قرآن مقدس میں ہے، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ بیت اللہ جیسی عظیم الشان جگہ جس کا طواف جو شروع سے ہے، بیت اللہ یہ تو دنیا کی ناف ہے، آپ نقشے میں دیکھو، دنیا کے نقشے میں پوری دنیا کا سب سے سینٹرل جو ہے یہ بیت اللہ ہے، اب دنیا کا نقشہ اٹھا کر دیکھو، سب سے سینٹرل میں بیت اللہ ہے۔ تو اس بیت اللہ، اس کی تعمیر کے لیے اللہ نے اسی ابراہیم و اسماعیل کو خلا کیا ہے۔ اس سے پتا چلا جب آدمی دین کے خاطر قربانی دیتا ہے اللہ اس کو اپنے گھروں کی بھی آباد کرنے کی توفیق نصیب کرتا ہے۔ لہذا میرے بھائیوں، ہم بھی اپنے جو ہے اپنے جذبات کو، اپنی صلاحیت کو دبا کر دین کے خاطر جب قربانیاں پیش کریں گے اور دین کے خاطر اپنے آپ کو اللہ کے حضور میں پیش کریں گے، اللہ رب العزت ہمیں بھی آباد کرے گا، ہماری نسلوں کو آباد کرے گا۔ ایک بات یہ کہہ کر میں اپنی بات پوری کرتا ہوں کہ آدمی اللہ اس کی نسل کو کیسے آباد کرتا ہے، کیسے کام لیتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا سے پردہ فرما کر گئے اللہ سے ملاقات کے لیے، اور ارتداد کی جب ہوائیں پھیلی ہے، لوگ مرتد ہونے لگے، کوئی زکات کا انکار کر رہا ہے، کوئی نماز کا انکار کر رہا ہے، لوگ مرتد ہونے لگے، ایسے موقع پر امت کو جس فرد نے سنبھالا دیا ہو، اور ایسے موقع پر امت میں اپنے جذبات کو، اپنے جو مزاج کو بدل کر دین کے خاطر قربانی دی، وہ نرم مزاج، ابو بکر صدیق جو بڑے حلیم مزاج والے تھے، بڑے نرم مزاج والے تھے، لیکن اس وقت اتنے سخت ہو گئے تھے، کیوں؟ اور جملہ وہ تاریخ جملہ جس کو مورخین نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے، اینقص الدین وانا حی، دین میں کمی آوے اور ابو بکر زندہ رہے، یہ دو چیزیں ایک ساتھ نہیں ہو سکتی۔ اگر دین میں کمی آ گئی تو ابو بکر نہیں ہوگا، اور ابو بکر ہوگا تو اس کے ہوتے ہوئے دین میں کمی نہیں آئے گی۔ تو ابو بکر نے اس وقت جو قربانی دی ہے، اور امت ارتداد کے دہانے پر تھی، امت کو سنبھالا دیا ہے، اللہ نے ان کی نسل میں ایسے افراد کو پیدا کیا ہے، لکھا اور مشہور بھی ہے، حضرت ماں الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ان کے بڑے بھائی حضرت ماں اسماعیل صاحب، ان کے بھائی حضرت ماں یحییٰ صاحب، ان کی اولاد ماں ایوب صاحب، حضرت ماں زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ، اللہ نے اس صدیق کے خاندان میں ایسے افراد کو پیدا کیا ہے جنہوں نے امت کو ایسے موقع پر سنبھالا دیا ہے جب امت ارتداد کے دہانے پر پہنچ گئی تھی۔ وہ عمر ابن خطاب جس نے حق اور باطل کو بالکل صاف طور پر بتا دیا امت کو، یہ صحیح ہے، یہ غلط ہے، یہ حق ہے، یہ باطل ہے، یہ دودھ ہے، یہ پانی ہے، امت کے سامنے دین کی صحیح شکل، نفاق کو اور کفر کو چھانٹ کر الگ کر دیا، اور اسلام اور ایمان اور اطاعت کو الگ کر دیا، اللہ نے ان کی نسل میں رتھانوی کو پیدا کیا جنہوں نے جو ہے بالکل حق اور باطل کو، کیا اسلام ہے، کیا سنت ہے، کیا شریعت ہے، کیا بدعت ہے، کیا ضلالت ہے، ہر ایک کو واضح کر کے امت کے سامنے رکھ دیا۔ وہ حضرت عثمان جنہوں نے دین کے خاطر اور قرآن پر وہ خدمت کی ہے کہ مصحف عثمانی کو تیار کر کے امت کو گویا ایک مذہب پر جمع کر دیا، اور قرآن کی وہ خدمت کی ہے، اللہ نے ان کی نسل میں حضرت مفتی شفیع عثمانی صاحب کو، حضرت شبیر احمد عثمانی کو، حضرت ماں تقی عثمانی کو، ایسے افراد کو پیدا کیا جنہوں نے قرآن کی تفصیل لکھ کر قرآن کی وہ خدمات انجام دی ہے، اور امت کے سامنے قرآن کے وہ علوم کو پیش کیا ہے۔ میرے بھائیوں، اسی طرح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام حسین، امام حسن، جنہوں نے امت کو ایسے موقع پر سنبھالا تھا جب امت دو حصوں میں بڑھ چکی تھی،
ایک طرف خوارج کا فتنہ ہے، ایک طرف روافض کا فتنہ ہے، یا امت تذبذب میں ہے، ایسے موقع پر اللہ نے جو ہے حضرت امام حسین کی اولاد میں، حضرت علی کی اولاد میں حضرت مدنی کو پیدا کیا ہے، جنہوں نے امت کو ایسے موقع پر سنبھالا دیا تھا۔ خیر، میں خلاصے کے طور پر یہ کہنا چاہتا ہوں، جب ہم دین کے خاطر قربانی دیں گے، دین کے خاطر قربانی دیں گے اور دین پر جنت ملے گی، دین پر یہ ملے گا، دین پر وہ ملے گا، آدمی اسی چیز کو گنواتا ہے اسکیم میں جس کی کوئی قدر اور اہمیت ہوتی ہے۔ تو جنت کی تو قدر ہے، جنت کی نعمتوں کی قدر ہے، تو جس چیز کی قدر ہے دین کی قربانی پر اللہ وہ دے گا تو دنیا کیوں نہیں ملے گی، جبکہ دنیا کی تو اللہ کے نزدیک کوئی قدر و قیمت نہیں ہے۔ تو جس کی قدر و قیمت ہے جب وہ ملنے والی ہے تو جس کا کوئی ویلیو نہیں وہ تو اللہ یوں ہی دے دے گا۔ لہذا میرے بھائیوں، اپنے آپ کو دین کی خاطر قربانی دو، اپنے مال کی قربانی دو، اپنی صلاحیت کی قربانی دو، مال کو اللہ کی راہ میں لگاؤ، مال اور ان دنوں میں قربانی کرنا حدیث شریف میں ہے، ما عمل ابن آدم بن عمل یوم النحر احب الی اللہ من احراق الدم، ابن آدم کا کوئی عمل جو وہ کرتا ہے اللہ کے نزدیک ان قربانی کے ایام میں قربانی کو خون کو بہانے سے زیادہ کوئی محبوب نہیں ہے۔ لہذا قربانی اللہ کی راہ میں جو ہے ان جانوروں کی قربانی کو پیش کرنا ہے اور اپنے مال کی قربانی دینی ہے۔ اس طرح دین کے جتنے مراحل ہیں، دین کے جتنے مراحل ہیں، ایک بات میرے بھائیوں معاف کرنا، ایک بات معاف کرنا کہنا پڑتا ہے کہ مسجدوں کا حال یہ ہے۔ میرے بھائیوں، مسجدوں میں اس طرح ہوتا ہے، مسلمان اپنا مال تو اللہ کی راہ میں لگانے کے لیے آیا ہے، خود اپنی خوشی سے دینے والا ہو، ارے کچھ بھی ہو، کل قیامت کے میدان پہ مجھے واپس ملنے والا ہے۔ اور یہ جملہ میں نے پہلے بھی کہا تھا، ہم یوں سمجھتے ہو مر کر چلے جائیں گے، ہماری اولادیں ہمارے لیے سالے ثواب کرے گی اور اللہ کی راہ میں مال کو لگائے گی، جب مجھے اپنی آخرت کی فکر نہیں ہے، جب میں اپنی آخرت کو سوار کرنے کے لیے پیسے لگانے کے لیے تیار نہ ہوں، تو پرائے سے میں کیا امید رکھوں گا وہ میری آخرت کو سوارے گا، پرائے سے ہم کیا امید رکھیں گے وہ میری آخرت کو سوارے گا۔ لہذا میرے بھائیوں، ان چیزوں کی قربانی دو، اور حدیث شریف میں ہے، اللہم اعطی ممسکن، اے اللہ جو آدمی جو اللہم اعطی منفقن خلفا، اے اللہ جو تیری راہ میں خرچ کرنے والا ہو، اے اللہ تو اسے اس کا نعم البدل دے، اس کو بہترین چیز دے، اس کے بدلے میں دے، واعطی ممسکن تلفا، اور اللہ جو روکنے والا ہو جس کو تیرے راہ میں، اس لیے قرآن نے جگہ پر کہا ومما رزقناہم ينفقون، ہماری دی ہوئی چیزوں میں سے خرچ کرتے، اس سے پتا چلا مال کوئی ہمارا نہیں ہے، مال کوئی ہمارا نہیں ہے، یہ مال تو اللہ کا دیا ہوا ہے، اور اللہ جب چاہتا ہے اس وقت چھین لیتا ہے، اللہ جب چاہتا ہے اس وقت چھین لیتا ہے۔ کئی واقعات ایسے لکھے پڑے ہیں کہ آج کروڑ پتی تھے، زلزلہ آیا، ساری ملکیت زمین میں چلی گئی، اور کل کے دن فقیر بن گئے۔ لہذا میرے بھائیوں، اللہ کی راہ میں اپنے مال کی بھی قربانی دو، اپنے جذبات کی قربانی دو، صلاحیت کی قربانی دو، جب ان چیزوں کی قربانی دیں گے اللہ اس کو ہمارے اندر بھی اللہ اس کا بدلہ دے گا۔ اور اگر زندگی میں نہ ملا، ایک کا دس نہ ملا، اور اخلاص کی بنیاد پر صرف دس نہیں، واللہ یضاعف لمن یشاء، اللہ جتنا چاہے اتنا بڑا کر دیتا ہے، اگر نہ ملا تو اللہ اس سے محروم نہیں کرے گا، ہماری نسلوں میں واپس لوٹائے گا، لیکن اللہ دے کر رہے گا۔ لہذا ان چیزوں کو کرنا ہے، اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرماوے۔ دیکھو، اس کے ساتھ ساتھ میرے بھائی ایک بات سمجھ لو، عید الاضحیٰ کی جو نماز ہے اور عید الفطر کی نماز، یہ دو نمازیں واجب ہیں، سال میں دو مرتبہ آتی ہیں۔ بعض مرتبہ آدمی کو جو ہے اب سال میں دو مرتبہ آتی، اس لیے غفلت ہو جاتی ہے اور اس کا طریقہ ذہن میں نہیں رہتا، اس لیے اس کا طریقہ دیکھ لو کہ سب سے پہلے یہ نیت کرنی ہے، میں دو رکعت عید الاضحیٰ واجب، دو رکعت عید الاضحیٰ کی واجب پڑھتا ہوں، چھ زائد تکبیروں کے ساتھ، زائد یعنی جو زائد ہے، ودھارے کی تکبیریں ہیں، چھ زائد تکبیروں کے ساتھ، منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، پیچھے امام کے، یہ کہہ کر جب امام صاحب تکبیر تحریمہ کہے، اللہ اکبر کہے، جس طرح عام نماز میں کہتے ہیں، اس طرح جس طرح اللہ اکبر کہیں تو اپنے ہاتھوں کو کانوں تک اٹھانا ہے اور اللہ اکبر کے اگر اپنے ہاتھوں کو باندھ دینا ہے، یہ ہم نماز میں داخل ہو گئے، جیسے دوسری نمازوں میں داخل ہوتے اس طرح نماز میں داخل ہو گئے، اور پھر ثنا پڑھ لینی ہے۔ ثنا پڑھنے کے بعد جب امام صاحب دوسری مرتبہ اللہ اکبر کہیں تو اپنے ہاتھوں کو کانوں تک اٹھانا ہے اللہ اکبر کہتے ہوئے، اور پھر چھوڑ دینا ہے۔ یہ چھ زائد تکبیروں میں سے پہلی تکبیر ہے۔ پھر جب دوسری مرتبہ امام صاحب اللہ اکبر کہیں تو پھر سے اپنے ہاتھوں کو کانوں تک اٹھانا ہے، پھر چھوڑ دینا ہے اللہ اکبر کہہ کر، یہ چھ زائد تکبیروں میں سے دوسری تکبیر ہے۔ پھر جب تیسری مرتبہ امام صاحب اللہ اکبر کہیں تو اپنے ہاتھوں کو کانوں تک اٹھانا ہے، پھر باندھ دینا ہے، تیسری مرتبہ میں باندھ دینا ہے، چھوڑنا نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد امام صاحب جب سورہ فاتحہ پڑھیں گے، پھر سورت پڑھیں گے، اپنے معمول کے مطابق عام نمازیں ہوتی ہیں کہ رکوع کرنا، پھر سجدہ کرنا،
پھر دوسرے رکعت کے لیے جب کھڑے ہوں گے تو واپس سورہ فاتحہ پڑھیں گے، پھر سورت پڑھیں گے، سورت پڑھنے کے بعد پھر سے امام صاحب جب اللہ اکبر کہیں تو رکوع میں نہیں جانا، بلکہ 6 زائد تکبیروں میں سے 3 تکبیریں پہلی رکعت میں ہو گئی ہیں، اب دوسری رکعت میں 3 تکبیریں ہیں، تو سورت پڑھنے کے بعد جب امام صاحب اللہ اکبر کہیں اپنے ہاتھوں کو اللہ اکبر کے کانوں تک اٹھانا ہے، پھر چھوڑ دینا ہے۔ یہ 6 زائد تکبیروں میں سے 4th تکبیر اور دوسری رکعت کی پہلی تکبیر، پھر جب دوسری مرتبہ اللہ اکبر کہے تو اپنے ہاتھوں کو کانوں تک اٹھانا ہے، پھر چھوڑ دینا ہے۔ یہ 6 زائد تکبیروں میں سے 5th تکبیر اور دوسری رکعت کی دوسری تکبیر، پھر جب تیسری مرتبہ امام صاحب اللہ اکبر کہے پھر سے اپنے ہاتھوں کو کانوں تک اٹھانا ہے، پھر چھوڑ دینا ہے۔ یہ 6 زائد تکبیروں میں سے 6th تکبیر، 6 تکبیر ہو گئی، دوسری رکعت کی 3 تکبیر ہو گئی۔ پھر واپس جب 4th مرتبہ میں اللہ اکبر کہا جاوے تو ہاتھ اٹھائے بغیر اللہ اکبر کے کر رکوع میں چلے جانا ہے، اور رکوع پھر سجدہ، اور اس کے بعد جو ہے قاعدہ ہوگا، اس کے بعد جو ہے نماز پوری ہوگی، نماز کے بعد دعا کے بعد خطبہ ہوگا۔ خطبہ میرے بھائیوں سننا واجب ہے، سال میں اللہ 2 مرتبہ موقع دیتا ہے، مسافے کا، ملاقات کا، قربانی کا بھی بہت سارا وقت بچا ہوا ہے، خطبے کا بعد میں موقع نہیں ملے گا، تو خطبے کو دھیان سے سننا ہے۔ اللہ ہم خطبہ جو ہے اس کو دھیان سے سننا ہے، خطبہ سننا واجب ہے، اور نفس خطبہ سنت ہے، لیکن میرے بھائیو اللہ کے بھائی بیٹھ جاؤ ابھی تھوڑی، دھیان سے خطبے کو سننا ہے، اور سننے کے بعد جو ہے، اور چاہے سمجھ میں آوے نہ آوے، عربی پڑھا جا رہا ہو لیکن ہمیں سمجھ میں آوے نہ آوے، خطبہ ہمیں دھیان سے سننا ہے۔ یہ اس لیے کہ اب سمجھ میں نہیں آتا، لیکن شریعت کا حکم ہے، اور شریعت کا جو حکم ہو وہاں پر ہمیں اپنی عقل کو نہیں چلانا کہ جب سمجھ میں نہیں آتا سننا کیوں نہیں۔ جیسے اس کی مثال میں دیتا ہوں، حرم شریف میں 100,000 نمازیں پڑھنے کا ثواب ہے، ایک نماز کا ثواب، 100,000 نماز پڑھنے کا ثواب ہے، لیکن اللہ نے حاجیوں سے یوں کہا 8 ذی الحجہ کو مینا میں چلے جاؤ۔ اب مینا جنگل ہے، وہاں پر کچھ عمل نہیں کرنا، صرف 5 نمازیں وہاں پڑھنی ہے، تب بھی 100,000 نمازوں کا ثواب چھڑوا کر مینا میں لایا جا رہا ہے۔ کیوں؟ بس شریعت کا حکم ہے، ہمیں یہ نہیں دیکھنا کہ وہاں 100,000 نمازیں کیوں چھوڑ دوں، 100,000 نمازوں کا ثواب کیوں چھوڑ دوں، مجھے اس سے مطلب نہیں ہے۔ یہاں پر چاہے مینا میں آ کر کچھ کام نہیں کرنا، صرف 5 نمازیں جنگل میں پڑھنی ہے، لیکن اللہ کا حکم ہے، اللہ کا حکم، لہذا مینا میں آ جانا ہے۔ عرفہ میں آ کر نمازیں پڑھنی ہے، وہاں 100,000 نمازوں کو، 100,000 نمازوں کا ثواب چھوڑ کر یہاں پر آنا، یہ شریعت کا حکم ہے، لہذا شریعت کے حکم کے سامنے ہمیں کچھ جو ہے اعتراض نہیں۔ لہذا اب خطبہ ہمیں سمجھ میں آوے نہ آوے، ہمیں اس کو دھیان سے سننا ہے، توجہ کے ساتھ سننا ہے، اور خطبے کے بعد جو ہے 2 خطبے ہوں گے، مختصر خطبے ہوتے ہیں، اس کے بعد آدمی اپنے جو ہے اپنے معمولات میں اور اپنی جو اپنی جو ہے اپنی ضروریات میں لگے، ان چیزوں کو کریں گے ان شاء اللہ، اللہ رب اس کی برکات سے مالا مال کرے گا۔ پھر ان دنوں میں اب خطبے کے بعد قربانی، قربانی کرنی ہے، قربانی جیسے میں نے بتائی ہے حاجیوں کے ساتھ مشابہت ہے۔ اب قربانی کس پر واجب ہے؟ قربانی جو آدمی نصاب کا مالک ہو، جیسے ابھی چند دنوں پہلے جو پروگرام ہوا اس میں بتایا، یعنی آدمی 52.5 تولہ چاندی یا اس کے برابر قیمت اس کے پاس ہو، یا کچھ سونا ہے، کچھ چاندی ہے، کچھ پیسے ہیں، ضرورت سے زائد جو سامان ہے، 3 جوڑی سے زائد کپڑے ہیں، ضرورت سے زائد جوتے ہیں، جو بھی ضرورت سے زائد چیزیں ہیں، ان سب کو گن کر جو ہے ان سارا حساب جو ہے 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کے برابر ہو جاتا ہو، اس آدمی پر قربانی واجب ہے، اس آدمی پر قربانی واجب ہے۔ لہذا وہ چاہے مرد ہو یا عورت ہو، شہر کا ہو، دیہات کا ہو، کوئی بھی ہو، بالغ ہے، مکلف ہے، نصاب کا مالک ہے، تو اس پر قربانی کرنا واجب ہے، ہمیں قربانی کرنی ہے۔ اب قربانی جیسے میں نے حدیث سنائی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ما عمل ابن آدم من عمل، کوئی عمل ابن آدم جو کرتا ہے یوم النحر قربانی کے دنوں میں، احب اللہ، اللہ کو زیادہ محبوب نہیں ہے قربانی کے خون سے زیادہ۔ لہذا ان دنوں میں قربانی کے خون کو زیادہ بہانا ہے، جتنا ہو سکے ہمیں ان چیزوں میں لگنا ہے، اور قربانی کے ایام میں قربانی کے خون کو بہانا ہے، اللہ رب العزت اسے ہمیں کیا دے گا؟ حدیث شریف میں زید بن ارقم کی روایت ہے، مشکا شریف کی روایت ہے، اللہ کے نبی سے پوچھا یا رسول اللہ ما هذه الاضاحی، اے اللہ کے نبی قربانیاں کیا ہیں، یہ قربانیاں کیا ہیں؟ قال رسول اللہ سنت ابیکم ابراہیم، اللہ کے نبی نے فرمایا تمہارے باپ ابراہیم کی سنت ہے۔ وہ ابراہیم کون؟ ہم مسلمان جو ہے، ہمارا لقب مسلمان ہے، یہ ہم نے نہیں رکھا،
قرآن کہتا ہے وَسَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ، ان ابراہیم نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے، اس ابراہیم کی سنت ہے۔ یا رسول اللہ، ابراہیم اسلام کی سنت ہے، اس پر ہمیں کیا ملے گا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا بکل شعرۃن حسنۃ، ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی ملے گی۔ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ، لیکن اون والا جانور ہو تو؟ اللہ کے نبی فرمایا بکل شعرۃن من الصوف حسنۃ، اون کے بال کے بدلے میں بھی ایک نیکی ملے گی۔ لہذا اللہ کے سامنے میرے بھائیوں، اللہ راضی بھی ہوگا، نیکیاں بھی ملے گی، مغفرت کا اعلان بھی ہے۔ ان چیزوں کو لے کر کریں گے، اللہ سے امید ہے اللہ ہماری قربانیوں کو قبول کرے گا۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرماوے، صفے درست کر لیں۔